السلام علیکم میرا نام ابو سفیان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں موبائل ایکسپرٹ دوستو آج سے چرنا پہلے میں نے دو ویڈیوز بنائی تھی پی ٹی اے سے ریلیٹڈ اس ویڈیو میں میں نے یہ بتایا تھا کہ آپ اپنا موبائل فون کیسے چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کا موبائل فون پی ٹی اے سے اپرووڈ ہے یا نہیں دوسری اس ویڈیو میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ کا موبائل فون اگر پی ٹی اے سے بلاک ہو چکا ہو تو آپ اسے گھر بیٹھ کر کیسے رجسٹر کر سکتے ہیں تو بہت ایک آسان میتھڈ تھا دونوں ویڈیوز یوٹیوب پر اویلیبل ہیں میرے فیس بک پیج پر بھی اویلیبل ہے اگر آپ نے اسے چیک آؤٹ نہیں کیا تو ضرور چیک آؤٹ کیجئے گا اور اب اس ویڈیو میں میں آپ کو بتانے والا ہوں بہت سارے سوالات تھے جو میری دوسری ویڈیو پر بنانے کے بعد لوگ مجھ سے کر رہے تھے اور بار بار پوچھ رہے تھے تو میں نے ان تمام سوالوں کو جمع کیا اور آج اس ویڈیو میں ان تمام کے آنسر کرنے والا ہوں پلس اس ویڈیو میں میں آپ کو پاسپورٹ کے متعلق موبائل فون جو رجسٹریشن ہو رہے ہیں تو اس کی تمام معلومات دینے والا ہوں یہاں پر میں آپ کو دیسی جگاڑ کہہ لیں یا ایک پروٹین بھی کہہ لیں میتھڈ بتانے والا ہوں جس کے ذریعے آپ جو ہے موبائل فون پر انٹرنیٹ چلا سکتے ہیں اگر آپ کا موبائل فون بلاک ہو چکا ہو اگر آپ ابھی تک ٹیکس پے نہیں کر پا رہے تو آپ اس پر انٹرنیٹ صرف یوز کر سکتے ہیں تو یہ آپ کو میں اینڈ پر بتاؤں گا پہلے سوالات کی طرف سے ہوتے ہیں جی دوستوں یہاں پر پہلا سوال نکل کر آتا ہے کہ موبائل فون بلاک کب ہوتا ہے تو جب آپ پاکستان میں انٹر ہوتے ہیں اوورسیز پاکستانی یا آپ کوئی موبائل سے موبائل گواتے ہیں اس ان ریجسٹر موبائل فون کے اندر جب آپ پاکستانی نیٹ ورک آپریٹر کی کوئی بھی سیم ڈالتے ہیں تو وہ اس دن پہلا دن شمار ہو جاتا ہے اس دن سے لے کر اگلے انسٹھ دن تک یعنی کہ ٹوٹل آپ کے پاس ساٹھ دن ہوتے ہیں ڈو منت دو مہینے تک آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے دو ماہ کے اندر آپ نے اپنا موبائل فون ریجسٹر کروانا ہوتا ہے اب یہاں پر دوسرا سوال نکل کر آتا ہے کہ موبائل فون پر جرمانہ ب اور وہ کتنا لگتا ہے جی ہاں موبائل فون پر جرمانہ بھی آپ کو فائن بھی پے کرنا پڑتا ہے اگر آپ ساٹھ دن کے اندر اندر اپنا موبائل فون رجسٹر کرواتے ہیں آپ کا جو ٹیکس ہے وہی وہ ہوگا مثال کے طور پر آپ کے موبائل فون کا ٹیکس نکل کر آتا ہے پانچ ہزار روپے اگر آپ ساٹھ دن کے اندر اندر وہ موبائل فون رجسٹر کرواتے ہیں تو آپ کو پانچ ہزار روپے ہی پے کرنے ہوں گے لیکن اگر آپ کو موبائل فون ساٹھ دن کے اوپر پیریڈ چلا جاتا ہے اور بلاک ہو جاتا ہے اور اس کے بعد پھر آپ کبھی رجسٹر کرواتے ہیں تو آپ کو پانچ ہزار پانچ سو روپے ٹیکس پے کرنا پڑے گا یعنی کہ ٹین پرسنٹ آپ کو فائن لگ گیا ہے ٹین پرسنٹ فائن لگتا ہے تو پھر آپ جب مرضی کروا لیں آپ کو ٹین پرسینٹ فائن دینا ہوگا اس کے بعد ہی آپ کا موبائل فون رجسٹر ہوتا ہے اور یہ جو پیمنٹ ہے وہ انکریز ڈکریز نہیں ہوتی پھر وہ ٹک جاتی اپنی جگہ پر مطلب پچپن سو ہی رہے گا اب یہاں پر تیسرا سوال نکل کر آتا ہے کہ کیا موبائل فون بلاک ہو جاتا ہے وہ چلتا ہی نہیں ہے وہ بالکل بند ہو جاتا ہے تو ایسا کچھ نہیں ہوتا آپ کے موبائل فون کی جو سگنل ہوتے ہیں ریڈیو فریکوینسی ہوتی ہے اس کو بلاک کر دیا جاتا ہے آسان لفظوں میں سمجھاؤں تو آپ کے موبائل فون کی سم کے جو سگنلز ہوتے ہیں ان کو بلاک کر دیا جاتا ہے آپ کے موبائل میں سم بھی آن ہوگی لیکن اس پر ایمرجنسی کال لکھا آئے گا تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ صرف کالز وغیرہ نہیں کر سکتے ایس ایم ایس وغیرہ نہیں کر سکتے اور انٹرنیٹ تو آپ کو ہینڈ پر بتانے والا ہو صرف ایک ہی سم پر ہوگا موبائل فون بلاک نہیں ہوتا موبائل فون کے جو سگنل ہوتے ہیں ان کو بلاک کر دیا جاتا ہے اور صرف سم کے سگنل بلاک کر دیے جاتے ہیں وائی فائی کے سگنل جو ہے وہ بلاک نہیں ہوتے وہ چالو رہتے ہیں یہاں پر یہ جو چوتھا کویشچن ہے وہ بھی اسی سے ریلیٹیڈ ہے کہ وائی فائی پر ہمارا موبائل بالکل صحیح چلے گا تو جی ہاں وائی فائی پر آپ کا موبائل بالکل صحیح چلے جا جیسے نارمل چلتا ہے تو بلاک ہونے کے بعد موبائل فون ایسا ہی ہوتا ہے جیسے آپ موبائل فون سے سیمیں نکال لیں اور موبائل فون یوز کرتے رہیں تو ایسا ہی سین بن جاتا ہے اب یہاں پر جو پانچواں نمبر نکل کر آتا ہے وہ ہے پاسپورٹ پر موبائل رجسٹریشن کے بارے میں کہ کیا موبائل پاسپورٹ پر بھی رجسٹر ہوتے ہیں یا نہیں جی ہاں موبائل پاسپورٹ پر بھی رجسٹر ہوتے ہیں ایک لوگوں کے ذہن میں غلط فہمی ہے تو پہلے میں اس کو دور کرتا چلوں کچھ لوگوں کا یہ اب بھی ماننا ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی یہاں پر آتے ہیں تو وہ ان کا جو اپنا ایک موبائل فون ہوتا ہے وہ پاسپورٹ پر فری رجسٹر ہوتا ہے تو جی ہاں آپ نے سنا تو صحیح ہے لیکن یہ آفر دو ہزار انیس میں ختم ہو گئی ہے اب یہ ویلڈ نہیں ہے تو اب جب بھی کوئی اوورسیز پاکستانی آئے گا تو اس کو لازمی ٹیکس پے کرنا ہی پڑے گا البتہ یہ ضرور ہے کہ اگر وہ پاسپورٹ پر موبائل فون رجسٹر کرواتا ہے تو اس کو ڈسکاؤنٹ مل جائے گا اب یہ ڈسکاؤنٹ کتنا ملے گا یہ خود پی ٹی اے کو بھی نہیں پتہ پاکستان کا ادارہ ہے ایف بی آر جو کہ ٹیکس کلیکشن کرتا ہے وہ ہی بتاتا ہے کہ اس ڈیوائس پر کتنا ٹیکس لاگو ہوگا اور کتنی پیمنٹ میں اس کو ڈسکاؤنٹ ملے گا تو وہ ہی بتاتا ہے اور ہر موبائل کا الگ ڈسکاؤنٹ ہوتا ہے اور الگ ہی ٹیکس ہوتا ہے اب یہاں پر کچھ سوال نکل کر آتے ہیں اور ان میں سے یہ ہے کہ کیا ہر پاسپورٹ پر موبائل رجسٹر ہو سکتا ہے تو ایسا نہیں ہے ایسے پاکستانی جنہوں نے ریسنٹلی پاکستان میں سفر کیا ہو اور جو واپس آئے ہو یہ نہیں کہ جو یہاں سے گئے ہو پاکستان سے باہر گئے ہو جو پاکستان میں واپس آئے ہو مطلب یہ کہ جب آپ پاکستان میں لینڈ کرتے ہیں اور ایف آئی اے کی آپ کے پیپر پر جو سٹیپ لگی ہوتی ہے اس پر جو ڈیٹ مینشن کی گئی ہوتی ہے اس دن سے لے کر اگلے انسٹھ دن تک یعنی کہ اس اس ٹائم بھی آپ کے پاس ساٹھ دن کا ٹائم ہوتا ہے ساٹھ دن کے ٹائم میں آپ نے پاسپورٹ پر اپنے موبائل فون رجسٹر کروا سکتے ہیں اگر ساٹھ دن سے زیادہ کارسا ہو چکا ہے تو وہ پاسپورٹ اب ویلڈ نہیں رہا اس پر کوئی بھی موبائل فون رجسٹر نہیں ہو سکتا تو اب یہاں پر ایک سوال اور نکل کر آتا ہے کہ ایک پاسپورٹ پر کتنے موبائل فون رجسٹر ہو سکتے ہیں تو اب بتا دو کہ ایک پاسپورٹ پر پانچ ڈیوائسز ایک سال میں رجسٹر ہو سکتے امید ہے کہ آپ کو یہ تمام ساری چیزیں سمجھ میں آ چکی ہوں گی یہ جتنی بھی میں نے آپ کو انفارمیشن دی ہے یہ تمام کی تمام ویریفائی ہے تصدیق شدہ ہے امید کرتا ہوں کہ آپ کے میں نے تمام سوالوں کا جواب دے دیا ہوگا جو کوئی پی ٹی ایس سے ریلیٹڈ ہوگا اگر پھر بھی کوئی سوال رہ گیا ہو تو آپ مجھے کمنٹ کر لینا تو میں آپ کو اس کا جلد ہی رپلائی دے دوں گا اب یہاں پر بات کر لیتے ہیں کہ اگر آپ کا موبائل فون پی ٹی ای سے بلاک ہو چکا ہے اور اس پر آپ صرف انٹرنیٹ چلانا چاہتے ہیں آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں یا جو بھی مسئلہ ہے آپ کے ساتھ تو ابھی اگر آپ رجسٹر نہیں کرنا چاہتے تو آپ اس پر صرف انٹرنیٹ چلانا چاہتے ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے اس میں آپ نے ٹیلی نور کی سم ڈالنی ہے ٹیلی نور کی سم ڈالنے کے بعد وہ جو ٹیلی نور کی جو سپیڈ ہوتی ہے تھری جی فور جی ٹو جی تو آپ نے اس سپیڈ کو تھری جی پہ کنورٹ کر لینا ہے سم موبائل میں جو تھری جی لکھا ہوتا ہے ایچ اے ایس پی بھی لکھا ہوتا ہے تو آپ نے تھری جی پہ کنورٹ کر لینا ہے فور اسپیڈ uh, کو اور ٹیل نار کی سیم پہ چلانی ہے تو آپ کا انٹرنیٹ چلنے لگ جائے گا جسٹ آپ کا انٹرنیٹ چلے گا تو اب آپ نے کیا کرنا ہے آپ نے پیکیجز کیسے لگانے ہیں اس کا بھی میں آپ کو طریقہ کار بتا دیتا ہوں یہ شاید بات آپ کو کسی نے بھی نہیں بتائی میں نے آپ کو پہلے اس لیے نہیں بتائی تھی کیونکہ اگر میں یہ بتا دیتا اور پی ٹی والے اگر یہ ویڈیو دیکھ لیتے تو انہوں نے یہ بھی سسٹم بند کر دینا تھا اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ نے میری بھی راہ لے لینی تھی مطلب یہ کہ آپ نے میرا بھی کھانا خراب کرنا تھا تو اس لیے میں نے آپ لوگوں سے یہ بات شیئر نہیں کی اب میں نے پی ٹی اے اپروو کروا لی اپنے موبائل فون تو اب جو ہے آپ یہ یوز کر سکتے ہیں ٹھیک تو میں نے آپ کو بتا دیا آپ نے ٹیلی نار کی سیم لینی ہے ٹیلی نار سم لینے کے بعد آپ نے تھری جی پہ اسے کنورٹ کر دینا ہے اپنے موبائل فون کی سیٹنگ میں جا کر تو اب آپ نے کیا کرنا ہے اگر آپ نے پیکج لگانے ہیں تو پیکج لگانے کا یہ طریقہ کار ہوگا کہ آپ نے وہ جو سیم ٹیلینار کی کسی دوسرے موبائل فون میں ڈالنی ہے جو کہ پی ٹی آئی اپرووڈ ہو یا کسی چھوٹے موبائل فون میں ڈال لیں مائی ٹیلینار ایپ آپ نے ان دوسرے موبائل فون میں اوپن کر لینی ہے وائی فائی سے کر لیں یا جیسے بھی ہیں تو آپ نے مائی ٹیلینار ایپ سے لاگ ان کر لینا ہے اور اب وہ جو آپ کا ڈیٹا ہے وہ یہاں پر شو ہوگا آپ کے ڈاسٹ موبائل فون میں اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ سیم ڈال لینی ہے اور آپ کا اکاؤنٹ تو پہلے سے اوپن ہے تو اب بیلنس لوانا ہے تو میسیج تو آپ کو نہیں آئے گا لیکن آپ وہاں سے شو کر سکتے ہیں دیکھ سکتے ہیں میں آپ کو دکھا دیتا ہوں وائٹل لا رہا ہے ابھی آپ کو دکھا دیتا ہوں کیا سین ہے اس کا تو آپ نے وہاں پر جا کر پیکج لگانے ہیں تو جو آپ نے پیکج لگانا ہے انٹرنیٹ کا پیکج لگائیں اور آپ یوز کر سکتے ہیں ان میں یہ طریقہ اب بھی ورک کر رہا ہو لیکن آج سے دو یا تین ماہ پہلے یہ ورک کر رہا تھا اس وقت میں نے جو ہے یہ میں نے خود یوز کیا ہے تو اس لیے آپ سے شیئر کر رہا ہوں میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے کہ میرے چینل پر جو ویورز ہیں وہ بہت ہی زیادہ ہیں اور بہت ہی اچھے جا رہے ہیں لیکن جو سبسکرائبر ہیں وہ بہت ہی زیادہ کم ہیں مطلب یہ کہ آپ میری ویڈیوز تو دیکھتے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ مجھے سپورٹ نہیں کر رہے تو اتنی کنجوسی نہ کریں جتنے بھی ویورز ہیں جو بھی میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں جن کو میری ویڈیوز سے ہیلپ ملتی ہے تو وہ کم از کم یہ تو کر دیں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں میرا فیس بک پیج بھی اسی نام سے ہے موبائل ایکسپرٹ کے نام سے میں آپ کو تمام چینلز کے لنک دے رہا ہوں اسی ڈسکرپشن میں مل جائے گا آپ کو میرے چار فیس بک پیج ہیں اور دو میرے یوٹیوب چینل ہیں اور ایک بھی مونیٹائز نہیں ہوا ہوا تو آپ خود اندازہ لگا ہے کہ میں اتنی محنت کرتا ہوں لیکن میں ابھی تک اس لیول تک نہیں پہنچ سکا کہ میں اس سے اپنی کمائی شروع کر سکوں تو آپ سے گزارش ہے کہ میری ویڈیوز کو سپورٹ کریں لائک بھی کریں شیئر بھی کریں اور کم از کم سبسکرائب تو ضرور کریں تو یہ تھی آج کی ویڈیو آئی بیلیو آپ کو یہ پسند آئے گی میں آپ کو ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے فیملی اللہ